From New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum. Sahibon, welcome to the show and my name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. जब से काजी फायज ईसा साहब के मुकदमे का फैसला हुआ है, दिल में एक नारा है जो मचल रहा है और वो नारा है अदलिया का जनाजा है, जरा धूम से निकले। साहिबों, पाकिस्तान में एक सियासतदान से पूछा गया कि सर आपकी डिग्री जो है ये तो जाली है। तो उस सियासतदान ने कहा था, बाबा डिग्री असली हो या नकली हो, जाली हो, उससे क्या फर्क पड़ता है, डिग्री डिग्री है। अब जज भी इसी सतह पर आ गए हैं कि जज करप्ट है या करप्ट नहीं है, इससे क्या फर्क पड़ता है, जज तो जज है बाबा। ये सतह है अब हमारे माशरे की, कहां, सियासतदान से लेके अदलिया तक। ख़वातीन हज़रात, फायज ईसा साहब का जो केस है, हमारे पास चूंकि टाइम बड़ा लिमिटेड होता है और कुछ लोग चाहते हैं कि मैं शुरू में थोड़ा सा, अमेरिका कनाडा में रहने वाले बहुत सारे साथी उससे वाकिफ नहीं है, थोड़ा सा मैं आप बुलेट पॉइंट्स दूंगा, बहुत सारी चीज़ें मैं छोड़ देता हूं कि वो आप इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हैं। केस ये था कि जनाब फायज ईसा साहब जो हैं वो एक जज हैं, उनकी बेगम साहिबा ने और उन्होंने बहुत मेहनत से काम किया, गालिबन वो कहीं पढ़ाती थीं और उन्होंने मेहनत से पैसे जमा कर लिए और कुछ उनकी ज़राई ज़मीन थी उसको बेचकर उन्होंने इंग्लैंड में खुशनुमा सी 3 जायदादें खरीद ली। अच्छा, अब लोगों का कहना यह है कि भाई ये जायदादें जो खरीदी गई हैं इन्होंने कितनी मेहनत से काम किया। हमारे यहाँ तो मेहनत से काम करके मौलाना फजलुर रहमान साहब ने मेहनत से पढ़ाया मदरसे में बच्चों को और अरबों की जायदाद बना ली, ठीक है। अच्छा, मरियम की कोई जायदाद ना पाकिस्तान में थी ना इंग्लैंड में थी, उनके जो शौहर हैं सफदर साहब वो टोपियां बना के बेचा करते थे, उससे इतनी इनकम हो गई। तो यही कुछ सूरत हाल यहां पे भी नजर आई कि जज साहब ने कितनी मेहनत से काम किया, उनकी बेगम साहिबा ने भी काम किया स्कूल में और इतनी बड़ी रकम कमा ली। अच्छा, अब जब इसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तो ये 2 साल में मुकम्मल हुई है। अच्छा, 2 साल तक वो मनी ट्रेल नहीं दे सके। अच्छा देखिए, अगर आपके पास मनी ट्रेल हो तो 2 दिन में आप दे देंगे, 2 हफ्ते में दे देंगे, 2 महीने में दे देंगे। 2 साल तक उन्होंने मनी ट्रेल नहीं दी और 6 जजेस ने उनकी हिमायत में इस तरह से मुकदमा लड़ा, इस तरह से उनको प्रोटेक्ट किया कि एक जज जिस पे करप्शन का इतना बड़ा इल्जाम है, जो पाकिस्तान में मुस्तकबिल में पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस मुकर्रर होने वाला है, उसको बचा लिया। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि यह अदलिया का जनाजा है, जरा धूम से निकले। अच्छा ख़वातीन हज़रात, ये फैसला अदालत का, ये फैसला जो है तारीख में स्याह बाब में लिखा जाएगा। देखिए, उनसे 3 सवालात पूछे गए, बड़े बेसिक और बड़े अहम सवालात। पहला सवाल ये था कि ये फरमाइए कि क्या आप अपनी बीवी के इन अकाउंट से बिल्कुल लाताल्लुक़ थे। उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया, जैसे हाँ लाताल्लुक़ थे। अच्छा, दूसरा सवाल, जो खतीर रकम उन्होंने इंग्लैंड भेजी, आपको उससे कोई निस्बत, कोई ताल्लुक था, पता चला? उनको पता नहीं चला, कोई जवाब नहीं है। अच्छा, जब ये जायदादें खरीदी गईं तो क्या आपको कुछ पता चला? वो घर में रहते हैं, उनको कुछ पता नहीं चला, ये सब कुछ हो गया और वो कहते हैं कि ये मेरी नहीं, मेरी बीवी और मेरे बच्चों की जायदाद है, ठीक है ना। अच्छा, ये तो हमारे कौन सा हुक्मरान या कौन सा ऐसा किरदार है जो अपने नाम पे काम करता हो? इतना बेवकूफ़ कोई नहीं है। अच्छा, और कुछ अहम पॉइंट्स हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। अच्छा साहिबो, जब उन्होंने इन 3 सवालों के जवाब नहीं दिए तो कहा गया कि ऐसा है कि अब ये 3 सवाल जो हैं वो सरकारी वकील के सामने रखते हैं कि वो इस पे क्या दलील देते हैं। तो फायजी साहब नाराज हो गए, कहेंगे नहीं, मैं इसकी इजाजत नहीं दूंगा, ये नहीं होगा। सरकारी वकील भी इस पे कुछ नहीं बोलेंगे। अच्छा, अब देखिए कितना वो डोमिनेट कर रहे थे
اس نے عدلیہ کو، اور کس انداز سے تکبر نخوت سے وہ وہاں گفتگو کرتے رہے، ٹھیک ہے نا، اور سارے ججز جو ہیں وہ ان کے ساتھ ملے رہے۔ اچھا، اس دوران میں ایک بڑی اہم بات ہوئی کہ ان کی طرف سے ایک بات کہی گئی کہ جناب ذرا جسٹس بندیال اور جسٹس منیب اختر صاحب سے ان کی جائیدادوں کے متعلق بھی سوال کیجئے کہ کتنی ہیں۔ ان کو بھی انہوں نے وہاں ننگا کر دیا۔ اس تالاب میں سب ننگے ہیں، پوری عدلیہ میں شاید اگر آپ گنیں تو یہ 5 ہے نا، 5 انگلیاں، شاید 4 یا 3 لوگ ملیں گے جو اس قابل ہوں کہ ان کو جج بنایا جائے۔ اس کردار کے لوگ جج بنتے ہیں۔ نواز شریف نے اپنی پسند کے 30 آدمیوں کو ریکمنڈ کیا تھا، وہ افتخار صاحب جو تھے، وہ جو چیف جسٹس تھے، کہ ان کو جج بنا دو، ٹھیک ہے نا۔ آپ کیا تو ججز جو ہیں، ابھی ایک لمبی بات ہے تاریخ کی، جسٹس منیر سے لے کے آج تک کی بڑی بڑی باتیں ہیں۔ اچھا، جسٹس منیر کا ایک جلدی سے قصہ سن لیجئے۔ ایک ابروہی صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ وہ ان کی قبر پہ گئے تو دیکھا صاحب 2 جوتے رکھے ہوئے ہیں، تو کوئی آتا ہے جوتے رکھ کے چلا جاتا ہے۔ تو ایک دن ان صاحب کو پکڑ لیا گیا، بابا جی سے کہا گیا، بابا جی یہ کیا کرتے ہیں آپ، یہاں جوتے رکھ کے چلے جاتے ہیں؟ تو وہ بولا، یہ ایسا چیف جسٹس تھا، اس نے میرے بچے کو مروا دیا، میرا گھر اجاڑ دیا، اب یہ جوتے میں یہاں رکھ کے جاتا ہوں، اس کی قبر پہ مارتا نہیں ہوں، فرشتے آتے ہیں وہی جوتے اس کو مارتے ہیں۔ یہ کریکٹر ہے آپ کے ججز کا۔ پھر میں کہتا ہوں تو کہتے ہیں کہ احترام سے نام لیجئے، ان کے نام احترام سے لینا چاہیے۔ کیا منظر نے کہا تھا، ریشمی لفظوں میں قاتل سے نہ باتیں کیجئے ورنہ شان لب گفتار بھی گر جائے گی، عزت سے نام لیجئے۔ اچھا، اب دیکھیے، خواتین حضرات، یہ جب ایف بی آئی کیا پاکستان میں ہوتا ہے، ایف بی آر کو جب یہ کام سونپا گیا تحقیق کیجئے، تو وہ سارے ثبوت لے کر آئے۔ اچھا، اب وہ ثبوت جو ہیں وہ ان کے ساتھیوں نے جو ہے اس کو ایک طرف کر دیا۔ دیکھیے، اگر آپ ایک اچھا فیصلہ، سچا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس سچے حقائق ہونے چاہیے، سچے ثبوت ہونے چاہیے۔ سچے ثبوت ہوں گے تو سچا فیصلہ ہوگا۔ اگر سچے ثبوت ہی نہیں ہوں گے تو اچھی انفارمیشن ہی نہیں ہوگی تو آپ سچا فیصلہ نہیں کر سکتے۔ اچھا، اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستان میں جب کوئی ایسا مقدمہ آتا ہے تو پھر ایک بینچ بنا دیا جاتا ہے فیصلہ کرنے کے لیے۔ اب دیکھیے، سچ اور جھوٹ کے درمیان میں بھی اگر جنگ ہو، مقدمہ ہو، تو بھی فیصلہ عدد کی بنیاد پہ ہوگا۔ بینچ جو بیٹھا، اگر اس میں 10 آدمی ہیں اور 6 ان کی حمایت میں، یہ انجیکٹ کر دیتے ہیں وہاں اپنی پسند کے لوگ، وہ بیٹھے سن رہے ہیں کیس۔ اچھا، 6 اگر کہہ دیں نہیں صاحب، فائز عیسیٰ صاحب نے جو ہے دن رات کورٹ چلایا اور بڑی محنت سے پیسے جمع کیے اور ان کی زمینیں تو اتنی تھیں کہ وہ ایک حد نگاہ تک مطلب جسٹیفائی کر دیا، وہ 6 آدمیوں کی وجہ سے، جن کو تاریخ اپنے اوراق میں ان کے نام لکھے گی کہ ایک جج کے کرپشن کو انہوں نے کیسے سپورٹ کیا تھا اور پورے معاشرے کو کیا میسج بھیجا تھا کہ اس ملک میں کرپشن کرنا جائز ہے اگر آپ طاقتور ہیں۔ یہ اب فیصلہ ہو گیا۔ اس فیصلے کے بعد یہ بات طے ہو گئی کہ پاکستان میں اگر آپ طاقتور ہیں تو کرپشن کرنا جائز ہے۔ ڈگری جعلی ہو تو سائیں کیا فرق پڑتا ہے، جج کرپٹ ہو تو کیا فرق پڑتا ہے۔ پاکستان کے لیے اس فیصلے نے بہت بری روایت قائم کی ہے۔ اب آئیے، ہم اور آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اس بات کو کم از کم سامنے ضرور لائیں۔ دیکھیں، چپ نہیں رہنا چاہیے، وہ بڑا گناہ ہے۔ جس وقت کہنے کی بات آتی ہے تو ہمارے لوگ چپ ہو جاتے ہیں، اور جہاں چپ رہنے کی بات ہوتی ہے وہاں پہ بولنے لگتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے کہ یہ ججز کس کردار کے ججز آ رہے ہیں۔ جس معاشرے کی عدلیہ کرپٹ ہو جائے، جس کے انٹلیکچوئلز کرپٹ ہو جائیں، جس کے صحافی بک جائیں، ملک کی نظریاتی سرحدوں بنیادوں کو کھودنے پہ کام لگ جائیں، این جی او سے پیسہ لیتے ہوں، وہاں فلاح کیسے ہوگی؟ اسی صورت میں ہوگی کہ جب ہم آپ بڑے پیمانے پہ اٹھیں اور ناانصافی کے خلاف آواز اٹھائیں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے کہا تھا کہ انصاف کے لیے جتنی دیر سے اٹھو گے اتنی بڑی قربانی دینی پڑے گی۔ تو وی بیٹر گیٹ اپ ناؤ، پاکستانیوں، گیٹ اپ اینڈ گیٹ دیم۔
آپ سب کا بہت بہت شکریہ.